السلام علیکم ناظرین عاشق رحمان ولوگ میں ہمارے سبھی دوستوں کے خوش آمدید دوستو اج اسا ہمیشہ جی ایک دلچسپ بہترین ویڈیو تاں دی خدمت پیش کرے رہے ہوں دوستو اج اسا گال کندا سی ان ویڈیو میں مشہور سنگر سنم ماروی ایں جے کو ممتاز مولائی دے بارے میں دوستو ممتاز مولائی ایں سنم ماروی جو ایکڑو سونگ سراکی میں سونگ تیرے نام دی تسبیح پر ڈھولا جے کو ڈاڈو وائرل تھیو ہے یہ سونگ یہ دے ہو جی پردے ہوجی چاہے جتھے بھی سراکی سمجھدڑ یا سندھی جے ممتاز مولائی جا فین ہیں یا سنم ماروی جا فین ہیں سو ان ڈاڈو ان کلام کے بدھو ہے یہ چھو تو ونے تو یہ ممتاز مولائی جو سنم ماروی جو پہلو سانگ ڈاڈو وائرل تھو ہے سو اسانی دعا ہے دوستو تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان بنن معروف سنگرن کے جو کامیابی کامرانی عطا فرمائے دوستو تاں کے اساں بدائندا ہلوں تو ان کلام کے پویوں پسے پردہ ایکڑی کہانی ہے جکی افواہ طور تے جکی ات مانن میں ہلائی تھی ونجے سندھو جے ات نے پورے پاکستان میں یہ چرچو عام تھیو ہے تو ممتاز مولائی اے سنم ماروی جو پان میں جو ات افیئر پیو ہلے جی ہاں دوستو تاں کے یہ وڈی بریکنگ نیوز تا بدائوں تو ممتاز مولائی سنم ماروی جو افیئر جو وہ ظاہر تھی چکو ہے تو ان قریب یہ پان میں شادی کرن وارا ہیں دوستو ان کہانی میں کترو دم ہے یہ تو اساں کے وقت بدائیں دو لیکن اساں گال کہ وہ انن جی ذاتی زندگی کے بارے میں تو ممتاز مولائی جی زندگی کے بارے میں تمام سبنی کی خبر ہوندی تو ممتاز مولائی جو کترو شادی ہیں ان جا بال بچہ کترا ہیں یہ گال کے کا ڈھکی چھپی نہ ہے ہاں اسا گال کندا سی سنم ماروی دی زندگی دے بارے میں سنم ماروی جے کیا تے کڑی پاپولر سنگر ہے تاں کی خبر ہوندی تے ہی دلشیر تیوڑے جی جے کو تا بھائٹری ہے گلشیر تیوڑو مرحوم گلشیر تیوڑے جی دھی ہے سو گلشیر تیوڑے جی وفات کا بعد ان سنم ماروی جے کو تا پانی ماں سا گڈ رہن شروع کیو ان کا بعد ان سندھی میڈیا میں قدم رکھو سندھی میڈیا میں غلام حسین عمرانی سا ان ایک با البم ضرور کیا ہیں سو فائیو اسٹار پروڈکشن میں نہ صرف غلام حسین عمرانی سا گھر بلکہ سندھ کے تمام نالے والے فنکاروں سے سنم ماروی جا ڈوئٹ البم بھی تھل ہیں سنم ماروی جو سندھی میں بھی پانچ کھول سارا البم کیا ہے ہاں جو سنم ماروی جو راحت فتح علی ہوجائے یا جو بھی پاکستان جو پاپولر فنکار ہوجائے ان سے ان جا ڈوئٹ سانگ ہلی رہا ہے دوستو اصا تاہیے تو سنم ماروی کی جی شادی تھل ہوئی سو ان کے ہسبینڈ سے تو ہاں جو بدھن میں اچھے تو سنم ماروی جو وہ ہسبینڈ ہے یا ان کی وہ زندگی ہے شادی شدہ زندگی ان میں وڈو ایکڑو خلل پہ چکو ہے جن کی وجہ کا جو سنم ماروی پانچ مڑس کا جو علیحدگی اختیار کئی ہے دوستو ان علیحدگی جو ریزن ہے وجہ ہے یا خدا ہی بہتر جانے سکے تو لیکن اج کل جی افواہ ہلی رہی ہے ممتاز مولائی سے گڈ ڈوئٹ سانگ کرن کا بعد تو ان قریب ممتاز مولائی سنم ماروی جو پان میں شادی کندا ان کی شادی متوقع ہے دوستو ان گال میں کتری صداقت ہے یہ اصا چی نا سکوں اصا گال کنداسی صرف و صرف افواہ کے بارے میں جی میڈیا تے یا سوشل میڈیا تے ہلی رہی ہے یا یہ سمجھو تو مہنگ ایک بے سا ہوٹلوں تے یا کچہری میں یہ گال کندے نظر تا اچن دوستو ان گال میں کتری صداقت ہے یہ تو اساں کے وقت ہی بدائیں دو فی الحال جیس تھی کوئی مزید ڈیٹیل اساں کے نظر نتھی اچے یا بدھن میں نتھی اچے تیسی تھی جو اصا ان معاملے کے اتے ہی دفن تھا کر چڑھوں امید ہے تاکہ اساں جی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوں جی اساں جی یہ ویڈیو تاکہ پسند آئی ہے تو عاشق رحمان ولوگ اساں چینل کے سبسکرائب کیو بیل کے آئیکن کے ضرور ٹائپ کیو تاکہ مزید اڑی دلچسپ بہترین ویڈیو جی تاکہ خدمت میں پیش تھی سکن تیسی تھی اساں کے دوں اجازت جادے پیر تادے خیر